नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़नऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम अस्सलामु अलैकुम। आज हम गुर्दे की बीमारी का इस्लामी इलाज बताएंगे। पाकिस्तान में लाखों अफराद गुर्दे के मुख्तलिफ अमराज में मुब्तला, जबकि मरीज़ों की तादाद में सालाना 15 से 20% इजाफ़ा हो रहा है। गुर्दे इंसानी जिस्म का अहम उज़व है। दुनिया में हर साल 50,000 से ज़ायद अफराद गुर्दे के मुख्तलिफ अमराज में मुब्तला होकर जान से हाथ धो बैठते हैं, जिसकी एक बड़ी वजह गुर्दा अतिया करने वालों की कमी है। पाकिस्तान में इस हवाले से मुस्तनद अदाद शुमार तो दस्तयाब नहीं, मगर एक अंदाज़े के मुताबिक लाखों अफराद गुर्दे के मुख्तलिफ अमराज में मुब्तला हैं, जबकि ऐसे मरीज़ों की तादाद में सालाना 15 से 20% इजाफ़ा हो रहा है। माहिरीन का कहना है कि अक्सर अफराद गुर्दे के अमराज को नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन ये एक ऐसी बीमारी है जो जानलेवा साबित हो सकती है। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक गुर्दों के अमराज से बचने के लिए पानी का ज़ायद इस्तेमाल, सिगरेट नोशी और मोटापे से बचना ज़रूरी है। अगर दर्ज झेल निशानियाँ सामने आएँ तो डॉक्टर से ज़रूर रुजू किया जाना चाहिए। सोने में मुश्किल, शटर स्टॉक फ़ोटो, जब गुर्दे अपने अफ़वाल दुरुस्त तरीके से सरअंजाम नहीं दे पाते तो इसके नतीजे में जहरीला मवाद जिस्म से पेशाब के रास्ते खारिज नहीं हो पाता और खून में मौजूद रहता है। इस मवाद की सतह बढ़ने से सोना मुश्किल हो जाता है और बेख्वाबी की शिकायत पैदा हो जाती है। इसी तरह गुर्दों के मरीज़ों में नींद के दौरान सांस लेने में मुश्किल का आर्जा भी सामने आ सकता है, और अगर कोई फ़र्द अचानक खराटे लेने लगे तो इसे डॉक्टर से रुजू करना चाहिए। मसल जकड़ना, गुर्दों की कारकर्दगी में कमी आने से इलेक्ट्रोलाइट अदम तवाज़ुन का शिकार हो जाते हैं। मिसाल के तौर पर कैल्शियम की सतह में कमी और फास्फोरस का कंट्रोल से बाहर होना मसल्स अकड़ने का बायस बनते हैं। सर दर्द, थकावट, जिस्मानी कमज़ोरी, अगर गुर्दे सही दुरुस्त काम कर रहे हों तो वो जिस्म में विटामिन डी को हड्डियों की मजबूती के साथ साथ एक हार्मोन EPO बनाने का काम भी करते हैं। ये हार्मोन खून के सुर्ख खिलियात बढ़ाने में अहम किरदार अदा करता है। अगर गुर्दे मसाइल का शिकार हों तो EPO की मकदार कम बनती है, जिससे खून के सुर्ख खिलियात में कमी आती है, जो जिस्म और दिमाग को अचानक थकावट, सर दर्द और जिस्मानी कमज़ोरी का शिकार कर देता है। ख्याल रहे कि गुर्दों के अमराज में एनीमिया का मर्ज़ आम होता है। दिल की धड़कन में ख़राबी, गुर्दों को नुकसान पहुँचे तो जिस्म में पोटाशियम की मकदार बढ़ने लगती है, जो दिल की धड़कन में गैर मामूली तेज़ी की शक्ल में सामने आती है। खुश्क और ख़ारिश ज़दा जल्द गुर्दे जिस्म में जमा होने वाले कचरे की सफाई का काम करते हैं। खून के सुर्ख खिलियात की सतह बढ़ाने और जिस्म में मंजिल की सतह मुनासिब सतह पर रखते हैं। खुश्क और ख़ारिश ज़दा जल्द इस बात की निशानी है कि गुर्दे मिनरल्स और ग़िज़ाई अज्जा का दुरुस्त तवाज़ुन नहीं रख पा रहे। अगर आपकी जल्द खुश्क और ख़ारिश ज़दा हो रही है तो ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना चाहिए, और ख़ारिश के लिए कोई दवा लेने से पहले डॉक्टर से मशवरा लेना चाहिए। दिल ख़राब होना या कै जिस्म में काफ़ी मकदार में कचरा जमा हो जाए तो दिल मतलाने या कै का तजर्बा अक्सर होने लगता है। दरहकीकत ये जिस्म अपने अंदर जमा होने वाले मवाद से निजात की कोशिश का नतीजा होता है। दिल मतलाने के नतीजे में खाने की ख्वाहिश ख़त्म होने लगती है। अगर ऐसा कुछ अरसे तक होता रहे
تو جسمانی وزن میں بہت تیزی سے کمی آتی ہے، سانس میں بو اور ذائقہ بدلنا، کچرا خون میں جمع ہونے لگتا ہے، تو کھانے کا ذائقہ بدلا ہوا محسوس ہوتا ہے اور منہ میں دھات یا میٹالک ذائقہ رہ جاتا ہے۔ اسی طرح سانس میں بو پیدا ہونا بھی دوران خون میں بہت زیادہ زہریلا مواد جمع ہونے کی علامت ہے۔ مزید برآں ایسا ہونے پر گوشت کھانے یا کھانے کی ہی خواہش کم یا ختم ہو جاتی ہے، جس کے نتیجے میں جسمانی وزن میں غیر متوقع کمی آتی ہے۔ ویسے منہ کا ذائقہ بدلنے کی متعدد وجوہات ہو سکتی ہیں اور عام علاج سے مسئلہ حل ہو جاتا ہے، تاہم اگر یہ علاج کے باوجود وہ برقرار رہے تو اپنے ڈاکٹر سے رجوع کرنا چاہیے۔ سانس گھٹنا یا لینے میں مشکل گردوں کے امراض اور سانس گھٹنے کے درمیان تعلق پایا جاتا ہے، خصوصاً تھوڑی سی جسمانی سرگرمی کے بعد یہ مسئلہ لاحق ہو جاتا ہے۔ اس کی دو وجوہات ہوتی ہیں، ایک تو گردوں کے کام نہ کرنے سے جسم میں اضافی سیال پھیپھڑوں میں جمع ہونا، دوسری خون کی کمی جسم میں آکسیجن کی کمی کا باعث بنتی ہے، جس کے نتیجے میں سانس گھٹنے لگتا ہے۔ اگر آپ کو تھوڑا کام کرنے کے بعد بھی سانس لینے میں مشکل ہوتی ہو تو فوری طور پر ڈاکٹر سے رجوع کرنا چاہیے، کیونکہ یہ گردوں سے ہٹ کر دمہ، پھیپھڑوں کے کینسر اور ہارٹ فیلئر کی نشانی بھی ہو سکتی ہے۔ زیادہ یا کم پیشاب آنا، چونکہ گردے پیشاب کے لیے ضروری ہیں، لہذا جب وہ کسی بیماری کا شکار ہوتے ہیں تو اکثر لوگوں کو پیشاب کی خواہش تو ہوتی ہے مگر آتا نہیں، جبکہ کچھ افراد ایسے ہوتے ہیں جو عام معمول سے ہٹ کر واش روم کے زیادہ چکر لگانے لگتے ہیں۔ متعدد افراد کو یہ مسئلہ راتوں کو جاگنے پر مجبور کرتا ہے۔ ٹخنوں، پیروں اور ہاتھوں کا سوجنا، جب گردے جسم سے اضافی سیال کو خارج کرنے میں ناکام رہتے ہیں تو نمکیات کا اجتماع ٹخنوں، پیروں اور ہاتھوں کے سوجنے کا باعث بنتا ہے۔ ذیلی جسم کے اعضاء سوجنا دل اور جگر کے امراض یا ٹانگ کی شریان میں مسائل کی نشانی بھی ہوتی ہے۔ کئی مرتبہ ادویات کے استعمال سے نمک اور اضافی سیال میں کمی آتی ہے، جس سے سوجن رک جاتی ہے، تاہم اگر اس سے مدد نہ ملے تو ڈاکٹر سے علاج میں تبدیلی کا مشورہ کرنا چاہیے۔ گردے کا کام روکنا یا کڈنی فیلئر کمر درد کا باعث بنتا ہے، جو عام طور پر دائیں طرف پسلی کے نیچے محسوس ہوتا ہے۔ یہ درد کولوں میں بھی محسوس ہو سکتا ہے۔ کمر اور پیر میں درد گردوں میں مواد جمع ہونے کی نشانی ہو سکتی ہے۔ کڈنی فیلئر کی شکل میں کمر میں ہونے والا درد کے ساتھ بخار، متلی اور پیشاب زیادہ آنے کی تکلیف بھی ہو سکتی ہے۔ آنکھیں پھولنا گردوں کے نظام میں خرابی کی ابتدائی علامات میں سے ایک آنکھوں کے ارد گرد کا حصہ پھولنا ہوتا ہے۔ یہ اس بات کی جانب اشارہ ہوتا ہے کہ گردوں میں بڑی مقدار میں پروٹین کا اخراج پیشاب کے ذریعے ہو رہا ہے۔ اگر ایسا ہونے پر جسم کو مناسب آرام اور پروٹین ملے اور پھر بھی آنکھوں کے ارد گرد پھولنے کا عمل جاری رہے تو ڈاکٹر سے رجوع کرنا چاہیے۔ ہائی بلڈ پریشر، دوران خون اور گردے ایک دوسرے پر انحصار کرتے ہیں۔ گردے خون میں موجود کچرے اور اضافی سیال کو فلٹر کرتے ہیں، اور اگر شریانوں کو نقصان پہنچے تو گردے کے اس حصے جو خون کو فلٹر کرتے ہیں اسے آکسیجن اور غذائیت نہیں مل پاتی۔ یہی وجہ ہے کہ ہائی بلڈ پریشر کڈنی فیلئر کا خطرہ بڑھانے والی دوسری بڑی وجہ ہے۔ پیشاب کی رنگت میں تبدیلی، گردے پیشاب بنانے کے ذمہ دار ہیں اور اس کے ذریعے کچرے کا اخراج کرتے ہیں۔ اگر پیشاب کی بو، رنگ وغیرہ میں تبدیلی آئے تو اسے کبھی نظر انداز مت کریں۔ ایسی تبدیلیاں جیسے پیشاب زیادہ کرنا، خصوصاً رات کو، پیشاب میں خون آنا یا جاگ وغیرہ بننا۔ تو معزز سامعین کرام، یہ تھا ہمارا آج کا موضوع کہ گردوں کے امراض کے بارے میں
ہم نے بیان کیا۔ اب جانے سے پہلے آپ سے گزارش کرنی ہے کہ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر کلک لازمی کر لیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔